अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मियां अकील अफजल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे तीन अहम खबरों पर, जिसमें सबसे पहली खबर यह है कि आइनी तरमीम के हवाले से जिसका सबको इंतज़ार था, उसकी तैयारियां मुकम्मल कर ली गई है और इसकी तारीख भी जो है वो सामने आ गई है कि आइनी तरमीम कब आ रही है। दूसरी खबर जिस पर बात करने जा रहे हैं, इमरान खान के वकील इंतज़ार पंचोता, उनके हवाले से उनकी लोकेशन ट्रेस होने का बताया गया है कि उनकी लोकेशन ट्रेस हो गई है कि वो कहाँ पर हैं। और तीसरी खबर जिस पर हम बात करेंगे वो है तहरीक इंसाफ की जानिब से बल्ला इंतखाबी निशान बचाने की आखिरी कोशिश। तो नाज़रीन, ये तीनों खबरें इंतहाई अहम है। आज का व्लॉग इंतहाई अहम होगा, इसको पूरा लाजमी सुनिएगा। तो इससे पहले कि मैं अपने आज के व्लॉग का बाकायदा आगाज़ करूँ, मेरी आपसे दरख्वास्त है कि फौरी तौर पर यूट्यूब पर जाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें ताकि मेरी जानिब से बनाई जाने वाली तमाम वीडियोस आप तक फौरी पहुंच सके। अब नाज़रीन, बाकायदा आज के व्लॉग का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले इस खबर के साथ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और पेशावर हाई कोर्ट में आज दो बड़ी समातें थीं। इस्लामाबाद दोनों समातों में जो आइनी तरामीम हुकूमत की जानिब से लाई जा रही हैं उनको चैलेंज किया गया था। पेशावर हाई को पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बात कर लेते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुस्तफा नवाज़ खोखर की जानिब से दरख्वास्त दायर की गई थी, जो कि पहले कभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर हुआ करते थे। फिर अब उनकी जो रफाकतें हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हैं। उनकी जानिब से ये दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की गई थी। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने इस दरख्वास्त पर समाअत की और चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने समाअत करने के बाद इस दरख्वास्त पर जो एतराज़ात थे उन एतराज़ात को दूर करने का हुक्म दे दिया और एतराज़ात दूर करने के साथ साथ अदालत ने इस दरख्वास्त को जो है वो दोबारा समाअत के लिए मुकर्रर करने का भी हुक्म दे दिया है। दूसरी दरख्वास्त पेशावर हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम और जस्टिस के दरमियान दो रुकनी बेंच ने समाअत की। जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम और जस्टिस वक़ार अहमद दो रुकनी बेंच ने इसकी पेशावर हाई कोर्ट में समाअत की। पेशावर हाई कोर्ट ने इस समाअत के दौरान एक इंतहाई अहम सवाल इस पर उठा दिया। पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से ये कहा गया, जो दरख्वास्त गुजार थे उनकी जानिब से मौक़िफ़ ये अपनाया गया था कि हुकूमत की जानिब से जो आइनी तरामीम लाई जा रही हैं उन आइनी तरामीम के पैकेज या उस आइनी तरामीमी मसवदे को पब्लिक किया जाए। तो चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम ने दौरान समाअत से अहम सवाल उठाया। उन्होंने कहा कि आइन और कानून से बताएं कि ये कहाँ लिखा हुआ है कि हुकूमत की जानिब से जो तरामीम लाई जाएंगी वह तरामीम पहले पब्लिक की जाएंगी ताकि उन पर बहस हो। इस पर वकील की जानिब से ये मौक़िफ़ अपनाया गया कि जो कौमी असम्बली के रूल्स हैं, रूल्स ऑफ बिजनेस हैं, उनके मुताबिक उस पर लिखा हुआ है कि पब्लिश जो सेक्रेटरी हैं वो हर सेक्रेटरी उनकी उसमें ये लिखा हुआ है कि सेक्रेटरी पार्लियामेंट जो है वो इस बिल का मुसवदा जो है वो पहले पब्लिश करेंगे। जिसके बाद अदालत ने इस मुकदमे में ये भी इशारा दे दिया कि मुमकिन तौर पर यह भी हो सकता है कि इस मुकदमे में आज या कोई आइंदा समातों पर कोई लार्जर बेंच तश्कील दे दिया जाए। जिसकी अदालत ने इस मुकदमे की समाअत करने के बाद ये भी हुक्म दिया कि इस तरह किस्म की जो दीगर दरख्वास्तें पेशावर हाई कोर्ट में दायर की गई हैं सबको इकट्ठा करके सुनेंगे। लार्जर बेंच भी तश्कील दिया जा सकता है, लेकिन अदालत ने इन तमाम कामों से पहले अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान और वफाकी हुकूमत को नोटिस जारी करते हुए 15 अक्टूबर तक जवाब तलब कर लिया है। अब नाज़रीन आते हैं इस खबर का मज़ीद कंटिन्यू रखते हैं कि आइनी तरामीम के हवाले से कहा यह जा रहा है कि तैयारियां मुकम्मल हो गई हैं। सबके जहनों में यह सवाल था कि आइनी तरामीम कब आ रही हैं, क्योंकि 25 अक्टूबर को चीफ जस्टिस काजी फैद ईसा तो रिटायर्ड हो रहे हैं। उसके बाद फिर कभी इम्कान है कि ये आइनी तरामीम नहीं आ सकेंगी, क्योंकि ये आइनी तरामीम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात से मुतल्लिक हैं। और जैसे बिलावल पहले हमेशा कह चुके हैं कि आइनी तरामीम के हवाले से हमें पहली मरतबा एक ऐसा चीफ जस्टिस मिला है जिसने अमली तौर पर पार्लिमान को इख्तियार दिया है, जिसने अपने इख्तियारात सरेंडर किए हैं। और आगे जो 12 जुलाई का सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला है, जो कि जस्टिस मुनीब और जस्टिस मंसूर अली शाह उस बेंच में शामिल थे, जो कि अगले दो चीफ जस्टिस हैं,
اگر قاضی صاحب کے ہوتے ہوئے یہ ترامیم نہیں ہوتی تو پھر اس بات کا کبھی امکان ہے کہ 12 جولائی والے فیصلے کے اگر اشارے کو سمجھا جائے کہ یہ ترامیم پھر ہونے نہیں دی جائے گی، پھر کرنے نہیں دی جائے گی، تو اس لیے اب سب کے ذہن میں یہ سوال تھا کہ آئینی ترامیم کب آ رہی ہیں، اب کہا جا رہا ہے۔ آج ویسے جیو میں بھی اس حوالے ایسے ایک خبر چھپی ہے، جنگ اخبار میں بھی، انصار عباسی صاحب ہے، اس خبر میں کہا گیا ہے کہ حکومت کی جانب سے تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں، اور جو نمبر گیم ہے، نمبر گیم کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ حکومت کے پاس تعداد مطلوبہ تعداد سے زیادہ ہے، 2/3 کی اکثریت حکومت آسانی سے حاصل کر لے گی۔ اس سے پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ 5 سینیٹرز اور 7 اراکین اسمبلی پاکستان حکومت کو مطلوبہ تعداد کے لیے کم ہے، لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ حکومت کے پاس اب یہ تعداد مطلوبہ نمبر سے زیادہ ہے، اس لیے تعداد کا مسئلہ حکومت کے لیے نہیں رہا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 14-15 کو ملک میں جو ہے وہ ہو رہی ہے SCO کانفرنس، تو شنگھائی تعاون تنظیم کانفرنس، تو حکومت کی جانب سے ممکنہ طور پر اس کے بعد فوری طور پر کچھ لوگ 16 کے شام کو کہہ رہے ہیں، کچھ لوگ 17 کا کہہ رہے ہیں کہ 16 یا 17 کو یہ آئینی ترامیم کے لیے پارلیمان کا اجلاس بلایا جا سکتا ہے، جس میں ان آئینی ترامیم کی منظوری لی جا سکتی ہے۔ اور ناظرین، اس کے بعد آتے ہیں تیسری خبر پر۔ تیسری خبر یہ ہے کہ عمران خان کے وکیل انتظار پنجھوتا جو کہ 8 اکتوبر سے غائب ہیں، ان کے حوالے سے بہت ساری خبریں گردش کر رہی ہیں۔ وہ بنیادی طور پر آخری وکیل تھے جو کہ عمران خان سے جن کی ملاقات ہوئی، جنہوں نے باہر یہ پیغام پہنچایا تھا کہ عمران خان نے احتجاج کی کال دے دی۔ آپ کو آج کل کہیں احتجاج نظر آ رہا ہے؟ نہیں نظر آ رہا۔ تو ایک پالیسی کے تحت یہ چیزیں کہی جا رہی ہیں کہ یہ سارا کچھ کہ عمران خان سے ملاقاتوں پر پابندی لگا دی گئی، عمران خان سے کسی بھی قسم کی کوئی ملاقات نہیں ہو سکتی، کیونکہ عمران خان ہم سب کو معلوم ہے کہ ایک شر پسندی کو وہ پسند کرتا ہے۔ تو اس چیز کے کبھی امکانات ہیں کہ جب ملک کے اندر شنگھائی تعاون تنظیم جیسا بہت بڑی ایک کانفرنس ہو رہی ہو جس میں مختلف ممالک کے رہنما ہوں، تو عمران خان احتجاج کی کال نہ دے دیں۔ اب اس سے بچنے کے لیے انتظامیہ نے، اسٹیبلشمنٹ نے یہ پالیسی اختیار کر لی کہ عمران خان کا کوئی بیان باہر نہیں آئے گا، کوئی شخص عمران خان سے ان دنوں میں ملاقاتیں نہیں کرے گا، کوئی بھی شخص عمران خان کا پیغام لے کر پیغام رسانی نہیں کرے گا۔ اب اس میں انتظار پنجھوتا صاحب کا بڑا اہم کردار تھا، کیونکہ آخری جو کال دی گئی تھی احتجاج کی، اس میں انتظار پنجھوتا صاحب یہ پیغام لے کر باہر آئے تھے۔ اب انتظار پنجھوتا صاحب کے حوالے سے 8 اکتوبر سے وہ لاپتہ ہے، اور اس کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک درخواست بھی دائر کی گئی تھی۔ آج اس کی سماعت کی چیف جسٹس عامر فاروق اسلام آباد ہائی کورٹ نے سماعت کی۔ آئی جی اسلام آباد اس مقدمے میں پیش ہوئے، تو سب سے پہلے آئی جی اسلام آباد نے بتایا کہ جناب جب ان سے استفسار کیا گیا کہ بتائیں، تو آئی جی اسلام آباد کی جانب سے بتایا گیا اسپیشل انویسٹیگیشن ٹیم تشکیل دے دی گئی ہے، SSP اس کے سربراہ ہوں گے، ڈیجیٹل سرویلنس سیف سٹی کیمروں سے کوشش کی گئی ہے۔ ان کی جو لوکیشن آئی ہے F6 ایوب چوک کے کیمروں میں انتظار پنجھوتا کی گاڑی بھی نظر آئی ہے، اور وہاں پر ان کی لوکیشن بھی معلوم ہوئی ہے، اور یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ مرزا آصف ایڈوکیٹ کے ساتھ فیض آباد تک گئے تھے۔ فیض آباد کے کیمرے پنجاب میں آئے ہیں، اسلام آباد میں اس میں آئی جی پنجاب سے سوال کیا گیا، تو آئی جی پنجاب نے کہا کہ ایک موبائل نمبر سامنے آیا ہے جو واٹس ایپ پر ہے، اور واٹس ایپ لوکیشن جو ہے وہ انٹیلیجنس بیورو سے معلوم کرتے ہیں۔ ابھی ہمیں اس بارے میں ان کی اس واٹس ایپ کی لوکیشن کچھ معلوم نہیں ہوئی۔ آخری دفعہ گاڑی ایوب چوک لے کر گئے تھے، آئی جی صاحب بتا رہے ہیں، مرزا آصف کے بیان کے مطابق وہ آخری دفعہ فیض آباد میں ہی تھے، اور ہم نے گاڑی اور موبائل نمبر جو ہے وہ پنجاب کے ساتھ اور دیگر جو صوبے ہیں ان کے ساتھ بھی شیئر کر دیا ہے۔ مرزا آصف کے بیان کے مطابق انتظار پنجھوتا واپس آئے تھے، جس پر چیف جسٹس جو تھے عامر فاروق، ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ انتظار پنجھوتا وکیل ہونے کے ساتھ ساتھ ایک شہری بھی ہیں، ہمیں پروگریس چاہیے، یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیوں ہو رہا ہے۔ وزارت دفاع سے بھی رپورٹ طلب کریں گے، اور کل کے لیے مقدمہ رکھ لیتے ہیں۔ اسلام آباد میں یہ سلسلہ زیادہ شروع ہو گیا ہے، امید کے ساتھ آئے تھے کہ آج ہمیں آپ کوئی پیش رفت دیں گے۔ پھر یہ بھی کہا گیا کہ یقین رکھے کہ شہر جو ہے وہ محفوظ ہاتھوں میں ہے، یہ آئی جی کی جانب سے کہا گیا۔ اور پھر اس کے بعد جو تھا وہ مقدمے کی سماعت کل تک کے لیے ملتوی کر دی گئی، وزارت دفاع سے رپورٹ طلب کر لی گئی۔ اور ایک بات میں آپ کو اور بتا دوں کہ انتظار پنجھوتا صاحب کے حوالے سے ایک مقدمہ
بھی تھانہ کوثار میں درج کر لیا گیا ہے، اور جو کہ پولیس کی مدعیت میں ہی درج کیا گیا ہے، سرکار کی مدعیت میں درج کیا گیا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا ویلاگ کیسا لگا مجھے اپنے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور شیئر کرنا تو بالکل مت بھولیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔